وبما أني قادري أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. صدر الشريعة علی رحمہ تصویر کشی کے سخت ترین مخالف تھے. بہتوں کے فوٹو آپ کو مل جائیں گے مگر کوئی ایک خاکہ بھی حضور صدر الشریعة کا کہیں دکھا نہیں سکتا. مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ جب آپ حج کو جا رہے تھے تو ایک فوٹوگرافر نے آپ کے فوٹو لینے کی کوشش کی مگر اس کی ذیل میں ایسی خرابی پیدا ہوئی کہ وہ کام نہ کر سکے. پھر جب آپ کا جنازہ مبارکہ ہوتی چند پر اتارا گیا 20,000 لوگوں کا مجمع تھا اس میں بھی اس فوٹوگرافر نے چاہا کہ کم سے کم جنازے کا ہی فوٹو لے لیں تو الحمدللہ وہ بھی فوٹو اس کو نہ حاصل ہو سکا اور اس کا کیمرہ دھرا کا دھرا رہ گیا اور اس کا سارا عمل بگڑ گیا. وہ ایسے تھے مگر اتنی جرأت ہو گئی ہے ان لونڈوں کو, میں لونڈا اس لیے کہتا ہوں کہ ان کو شریعت کی الف بے بھی معلوم ہوتی تو ذرا اس سے ہچکچانا. مگر دللے پڑلے سے اسٹیج کا فوٹو لے رہے ہیں, اس پر میں بھی بیٹھتا ہوں. زبردستی کا فوٹو یاد رکھو, میدان حج میں اللہ کے سامنے میں استغاثہ پیش کرتا ہوں. اے اللہ, ان سب کو تو پہچانتا ہے جن لوگوں نے میری ناواقفیت نے اور مجھے دھوکہ دے کر میرا فوٹو دیا ہے, ان کو کوئی کئی سزا جاننا میں آتا ہوں. جیسا کہ تیرے محبوب نے فرمایا کہ اینا اکدنا فی عذابا یوم القیامہ المصور مصورون, جاندار مصورین کہنے والے سیاسی میں قیامت کے دن سخت سخت ترین عذاب میں مبتلا کیے جائیں. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کافروں کے عذاب کے قریب قریب ان کا عذاب ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی خوف الہی سب کے دلوں میں پیدا کرے اور ان سبوں کو ان سب چیزوں کے بچنے کی توفیق محفوظ عطا فرمائے. اب کسی اور نے کیمرہ یا موبائل تصویر کے لیے اٹھایا تو اس کے لیے میں قوم کی دعا کروں گا. تو بس